प्यारे दोस्तों, बहुत अरसा पहले की बात है कि किसी मुल्क पर एक नेक दिल और रहम दिल बादशाह हुकूमत करता था। लेकिन बादशाह की कोई औलाद नहीं होती थी। इस वजह से वो बड़ा ही परेशान रहता था। वो सोचता था कि मेरी इतनी बड़ी और आलीशान बादशाहत का मालिक आखिर कौन बनेगा। दोस्तों, इसी परेशानी में बादशाह कई कई दिन तक खाना भी नहीं खाता था और ना ही वो दरबार में आकर लोगों के फैसले करता था। बादशाह की ये हालत देखकर उसके वजीर भी बड़े परेशान हो जाते थे। आखिर एक दिन बादशाह के वजीरों ने पूछा, बादशाह सलामत, आप इस कदर परेशान क्यों रहते हैं? दोस्तों, बादशाह कहने लगा कि मुझे हर वक्त यही फिक्र सताती रहती है कि मेरे यहाँ कोई औलाद नहीं है। अगर मैं मर गया तो मेरे बाद मुल्क की बादशाहत और मुल्क का खजाना आखिर कौन संभालेगा? दोस्तों, वजीरों ने जब बादशाह को परेशानी में देखा तो वो कहने लगे, बादशाह सलामत, आप घबराएं मत। अल्लाह ताला से फजल की उम्मीद मत छोड़ें। अल्लाह ताला के यहाँ देर है अंधेर नहीं, और मायूसी तो वैसे भी गुनाह है। आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें। हम अभी किसी फकीर की तलाश में जाते हैं और उनसे दुआ करवाएंगे, और हमें अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि आपके यहाँ औलाद जरूर पैदा होगी। दोस्तों, बादशाह को वजीरों की बातें सुनकर कुछ हद तक तसल्ली मिली, और इस तरह बादशाह के सारे वजीर फकीरों की तलाश में चल पड़े। एक वजीर उनमें से बड़ा अक्लमंद और बड़ा होशियार था। वो एक तरफ को चला गया। चलते चलते उसकी नजर एक छोटे से बागीचे पर पड़ी। दोस्तों, वजीर चलते चलते बहुत थक गया था। उसने बागीचे में से कुएं से पानी निकाल कर पिया। वहाँ पर थोड़ी देर आराम किया। वो जगह निहायत अच्छी थी, मगर वो कूड़े कबाड़ से भरी हुई थी। वजीर ने वहाँ पर झाड़ू लगाई और कुएं से पानी निकाल कर छिड़काव किया। सफाई से फारग होकर वो इधर उधर देखने लगा कि आखिर ये छोटा सा बाग किसका है और इसका मालिक कौन है। दोस्तों, वो मालिक की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। उसे वहाँ दूर एक गार नजर आई जो कि उसी बाग में मौजूद थी। जब उसने गार में देखा तो वहाँ पर एक बूढ़ा फकीर अल्लाह की इबादत कर रहा था। वजीर ने नहायत अदब से उसे सलाम किया तो फकीर ने सलाम का जवाब दिया। फकीर पूछने लगा, तुम यहाँ पर क्यों आए हो? तो वजीर ने उसे सारी बात बता दी और कहने लगा, हमारे बादशाह बड़े नेक दिल आदमी हैं, मगर उन्हें अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से महरूम रखा है। हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप उनके लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला उनको औलाद जैसी नेमत अता करें। दोस्तों, फकीर को ये सुनकर बड़ा रहम आया। फकीर ने वजीर को एक डंडा दिया और कहने लगा, इसी बाग में फलां आम के दरख्त पर जाओ, वहाँ पर जाकर ये डंडा मारना, वहाँ से एक आम गिरेगा, वो आम लेकर तुम वापस चले जाओ और बादशाह की बीवी को खिला देना। अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो बादशाह के घर में जरूर लड़का पैदा होगा। दोस्तों, वजीर बड़ा अक्लमंद था। उसने वहाँ जाकर डंडा मारा। उस दरख्त से एक आम गिरा और वो शाम के वक्त आम लेकर बादशाह के महल पहुँच गया। जब बादशाह को फकीर का पैगाम सुनाया गया तो बादशाह तो महल में खुशी से नाचने लगा। वो आम लेकर अपनी बेगम के कमरे में पहुंचा और कहने लगा, मेरी प्यारी मलका, ये आम खा लो। मुझे उम्मीद है इस आम के खाने के बाद अल्लाह ताला तुम्हारी गोद हरी कर देगा। दोस्तों, मलका ने वो आम लिया और उसने खा लिया। खुदा की कुदरत देखिए, पूरे 9 महीने के बाद मलका को अल्लाह ताला ने एक खूबसूरत बेटे से नवाजा। बादशाह ने पूरी सल्तनत में जश्न मनाए, गरीबों में खैरात तकसीम की। मगर अफसोस की बात, बच्चा पैदा होने के 7वें दिन बादशाह बीमार होकर मर गया। मलका को बादशाह का बड़ा सदमा हुआ। वो हर वक्त यही कहती रहती थी, आखिर ये कैसा मनहूस बच्चा पैदा हुआ है कि जिसके पैदा होते ही मेरा खावन दुनिया से चल बसा है। दोस्तों, 1 साल के बाद वजीर मलका से कहने लगा, अब बादशाह सलामत तो वफात पा गए हैं, अब ऐसे करो कि तुम मुझसे शादी कर लो। दोस्तों, वजीर को भी लालच आ गया था। वो बादशाह बनना चाहता था, लेकिन बेगम को ये बात बड़ी बुरी लगी। उसे इस कदर बुरी लगी तो उसने अपना घर बार और मुल्क सब कुछ छोड़कर परदेश का रास्ता ले लिया। वो अपने बच्चे को भी साथ ले गई। दोस्तों, जब वो चलते चलते रास्ते में जा रही थी तो रास्ते में उसे एक दरिया मिला। मलका को बड़ी प्यास लगी हुई थी
اور بچہ بھی پیاس سے بلک رہا تھا۔ ملکہ نے خود بھی پانی پیا اور بچے کو بھی پانی پلایا۔ دوستو، جو ملکہ دریا سے پانی نکال رہی تھی تو اسی وقت اس کے ہاتھ میں ایک خوبصورت موتی آ گیا۔ ملکہ نے اس پر کچھ زیادہ دھیان نہیں دیا، لیکن اسے سنبھال کر رکھ لیا اور وہ دونوں ماں بیٹا وہاں سے آگے چل پڑے۔ دوستو، تھوڑی دور چلنے کے بعد ملکہ کو وہاں پر ایک گاؤں نظر آیا۔ اس نے گاؤں کے زمیندار سے وہاں پر رہنے کے لیے جگہ مانگی تو زمیندار نے ترس کھا کر ملکہ کو ایک چارپائی اور چھوٹی سی جھونپڑی میں جگہ دے دی۔ دوستو، ملکہ اور اس کا بیٹا اسی جھونپڑی میں رہنے لگے اور ملکہ محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے بچے کا پیٹ پالنے لگی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ گاؤں کے بچے ایک جگہ پر گولیوں سے کھیل رہے تھے۔ ملکہ کا بچہ بھی آیا اور کہنے لگا، اماں جان، باہر لڑکے گولیوں سے کھیل رہے ہیں، ہمارے پاس تو کوئی گولی بھی نہیں ہے، میں آخر کس سے کھیلوں گا، مجھے بھی کوئی گولی لے دیں۔ دوستو، ماں تو ماں ہوتی ہے۔ ماں کو اپنے بیٹے پر بڑا رحم آیا۔ اس نے وہ قیمتی موتی جو کہ گول مٹول تھا اپنے بیٹے کو دے دیا۔ بچہ وہ موتی لے جا کر دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلنے لگا۔ دوستو، وہیں پر ایک بڑا لڑکا کھڑا ہوا تھا۔ اس نے جب اتنا خوبصورت موتی دیکھا تو اس کے من میں لالچ آ گیا، تو وہ کہنے لگا، بیٹا، یہ 8 گولیاں مجھ سے لے لو اور اپنے والا موتی مجھے دے دو۔ دوستو، بچہ تو بچہ ہی ہوتا ہے، اسے کیا پتا کہ یہ موتی کتنا قیمتی ہے۔ اس نے 8 گولیاں لے لیں اور اپنے والا موتی اس بڑے لڑکے کو دے دیا۔ وہ بڑا لڑکا موتی لے کر بڑا خوش ہوا اور وہ سیدھا وہاں کے بادشاہ کے پاس گیا۔ بادشاہ کو وہ موتی بڑا پسند آیا۔ بادشاہ نے اس لڑکے سے وہ موتی خرید لیا۔ دوستو، اس بادشاہ کی ایک اکلوتی اور بڑی پیاری بیٹی تھی۔ بادشاہ نے وہ موتی اپنی بیٹی کو دے دیا۔ شہزادی نے وہ موتی اپنے گلے میں پہن لیا۔ شہزادی وہ موتی پہن کر اپنی سہیلیوں کے ساتھ باغ میں کھیل رہی تھی تو اتنا خوبصورت اور قیمتی موتی دیکھ کر اس کی سہیلیاں کہنے لگی، واقعی یہ تو بڑا قیمتی اور خوبصورت موتی ہے، لیکن کاش یہ تو ایک ہی موتی ہے۔ اگر تمہارے پاس اس طرح کے 7 موتی اور ہوتے اور تم ان کا ہار بنا کر پہنتی تو کتنا ہی مزہ آتا۔ دوستو، شہزادی کو یہ بات سن کر بڑا دکھ پہنچا۔ وہ غصے سے ناراض ہو کر وہاں سے آ کر اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ جب اس کی نوکرانی نے شہزادی کی یہ حالت دیکھی کہ شہزادی بڑی غصے میں ہے اور اداس بھی دکھائی دے رہی ہے تو وہ دوڑی دوڑی شہزادی کی ماں کے پاس گئی اور کہنے لگی، شہزادی بڑی اداس نظر آ رہی ہے۔ دوستو، ماں بھی اپنی بیٹی سے بڑا پیار کرتی تھی تو وہ ماں اپنی بیٹی کے پاس آئی اور کہنے لگی، میری پیاری بیٹی، تم کیوں اداس ہو؟ تمہیں آخر کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ تم اتنا بتاؤ، میں اس کی زبان نہ کاٹ دوں۔ اگر تمہیں کسی نے مارا ہے تو میں اس کے ہاتھ کٹوا دوں گی، اگر تمہیں کسی نے ستایا ہے تو میں اس کی گردن کٹوا دوں گی۔ تو شہزادی کہنے لگی، ماں، جو بات میں آپ سے کہوں گی مجھے لگتا ہے آپ اسے پورا نہیں کر سکیں گی، اس لیے آپ نہ ہی پوچھے تو بہتر ہے۔ دوستو، ماں نے جب زبردستی کی تو شہزادی اپنی ماں سے کہنے لگی، جیسا موتی میرے پاس ہے مجھے اس جیسے 7 موتی اور لا کر دو، تبھی میں کھانا کھاؤں گی اور پانی پیوں گی، ورنہ میں اسی طرح رہوں گی۔ دوستو، اس کی ماں اپنی بیٹی سے بڑا پیار کرتی تھی۔ اس نے جب یہ بات سنی تو وہ کہنے لگی، یہ کون سی بڑی بات ہے، تم اٹھو، ہاتھ منہ دھو کر آؤ، میں ابھی تمہارے لیے اس طرح کے 7 موتی اور منگوا دوں گی۔ دوستو، اس کی ماں نے اسے وعدہ کیا اور بادشاہ کے پاس پیغام بھیجا کہ اس جیسے 7 موتی اور منگوا کر دو، ان کے نہ ہونے سے ہماری پیاری بیٹی بڑی اداس رہتی ہے۔ دوستو، بادشاہ بھی اپنی بیٹی سے بہت ہی محبت کرتا تھا کیونکہ وہ اس کی اکلوتی اولاد تھی اور انہوں نے اسے بڑے لاڈو پیار سے پالا تھا۔ بادشاہ نے فوراً ہی اس لڑکے کو بلایا اور اس سے کہنے لگا، جس طرح کا موتی تم نے ہمیں دیا تھا ہمیں اس طرح کے اور موتی لا کر دو، ہم تمہیں 15 دن کی مہلت دیتے ہیں۔ دوستو، وہ لڑکا واپس آیا اور اس چھوٹے بچے کے پاس آیا جس کے پاس اس نے وہ موتی لیا تھا اور وہ اسے کہنے لگا، اگر تمہارے پاس اس طرح کی اور گولیاں بھی ہیں تو مجھے 7 گولیاں دے دو۔ دوستو، وہ شہزادہ اپنی ماں کے پاس آیا اور ماں سے کہنے لگا، ماں، اگر آپ کے پاس اس طرح کی اور گولیاں ہیں تو وہ مجھے دے دو۔ تو اس کی ماں اسے کہنے لگی، بیٹا، میرے پاس تو اور کوئی گولی نہیں ہے۔ ماں کی بات سن کر وہ لڑکا اس بڑے لڑکے کے پاس گیا
और कहने लगा, हमारे पास इस तरह की और कोई गोली नहीं है। मेरी अम्मा को वो मोती एक दरिया से मिला था, जाओ तुम भी वहां से जाकर निकाल लाओ। तो वो बड़ा लड़का कहने लगा, वो मोती तुमने किस दरिया से निकाला था? अगर तुम भी मेरे साथ चल चलो तो मैं तुम्हें कुछ पैसे भी दूंगा। दोस्तों, इस तरह वो दोनों लड़के दरिया पर जा पहुंचे। उन्होंने देखा इत्तेफाक से उसी तरह के रंग ढंग वाले 7 लाल पीले मोती वहां से बहते चले जा रहे थे। बड़ा लड़का कहने लगा, लो बस हमारा काम तो बन गया। उन्होंने वो मोती उठाए और वो वापस चल दिए। लेकिन शहजादा कहने लगा, भाई चलो इस दरिया में गोता मार कर मालूम करें कि ये मोती कहाँ से आ रहे हैं। बड़े लड़के ने उसे बड़ा समझाया, मगर वो नहीं माना, क्योंकि वो एक मुल्क का शहजादा था। उसका बाप तो मर गया था, लेकिन वो एक बहादुर बाप का बेटा था। तो वो बड़े लड़के से कहने लगा, भाई आप बिल्कुल ना डरो, हम दरिया में चलते हैं और इस बात का राज मालूम करते हैं। दोस्तों, मजबूरन बड़ा लड़का भी उसके साथ ही दरिया में कूद पड़ा। शहजादा और वो लड़का दोनों दरिया की तह में नीचे जा पहुंचे और वो वहां पर क्या देखते हैं कि एक खूबसूरत औरत सर झुकाए बैठी है। उसके सर से जो खून की बूंदें गिर रही हैं, वो दरिया में जाकर कीमती मोती बन रहे हैं। ये देखकर दोनों बड़े हैरान हुए। कितनी देर तक वो कुदरत का ये तमाशा देखते रहे। थोड़ी देर के बाद बहुत जोर की आंधी आई और अजीब शोरगुल होने लगा। बड़ा लड़का तो डर गया। वो जिस रास्ते से आया था उसी रास्ते से वापस चला गया। दोस्तों, शहजादे को इल्मो नजूम आता था। वो एक छोटी मक्खी बनकर छुप गया। दोस्तों, वो शहजादा देखता है थोड़ी देर के बाद एक बहुत बड़ा देव आया। उसने उस औरत के सर पर एक हथौड़ा जोर से मारा। हथौड़ा पड़ने से वो औरत दोबारा से जिंदा हो गई और वो उठकर बैठ गई। वो देव से कहने लगा कि मुझे यहाँ किसी आदमी की बू आ रही है। जरूर आज कोई आदमी हमारे इस बाग में आया है। तो वो औरत कहने लगी, तुम बेवकूफ हो क्या? 20 साल हो गए हैं तुमने मुझे यहाँ पर लाकर कैद किया है। मैंने तब से किसी आदमजात को नहीं देखा और ना ही मैंने किसी इंसान की आज तक आवाज सुनी है। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? तो वो देव कहने लगा, मैं इंसान की खुशबू को सूंघ सकता हूँ। तुम मानो या ना मानो, यहाँ पर जरूर कोई आदमी है। वो औरत कहने लगी, अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है तो जाकर खुद सारा बाग देख लो। दोस्तों, देव ने ऐसा ही किया। दोस्तों, जब वो थक हार कर वापस आया तो उस औरत से कहने लगा, अच्छा तुम खाना खाओ। उस औरत को खाना खिलाकर वो जिन वापस चला गया। इस तरह उसने हथौड़ा उसके सर में ही रहने दिया। उसके सर से खून फिर से बह रहा था और वो मोती बनकर दरिया में जा रहा था। दोस्तों, जिन के जाने के बाद वो शहजादा मक्खी की सूरत से दोबारा इंसान की सूरत में वापस आ गया। उसने उस औरत के सर से वो हथौड़ा निकाला। हथौड़ा निकलते ही वो औरत उठकर बैठ गई और कहने लगी, ऐ खुदा के बंदे, तू यहाँ क्यों आया है? क्यों अपनी जान के पीछे पड़ा है? ये देव बड़ा खतरनाक है, ये तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। तुम यहाँ से जल्दी से चले जाओ। दोस्तों, शहजादा कहने लगा, नहीं, मैं आपको इस तरह छोड़कर नहीं जाऊंगा। आप मुझे ये बताएं, आप इस हाल तक कैसे पहुंची हैं? दोस्तों, वो औरत कहने लगी, मेरी शादी हो रही थी और मैं अपने ससुराल जा रही थी, तो रास्ते में से ये देव मुझे उड़ाकर यहाँ ले आया। तब से मैं इसी की कैद में हूँ। लड़का कहने लगा, तुम क्यों मुझे चले जाने को कह रही हो? मैं तुम्हें यहाँ छोड़कर हरगिज नहीं जाऊंगा। तो वो औरत आगे से कहती है, तुम आखिर मुझे किस तरह ले जाओगे? ये देव मुझे हरगिज नहीं छोड़ेगा। शहजादे ने जवाब दिया, अब जब जिन आएगा तुम उसे पूछना कि अच्छे मियाँ, अगर खुदा ना करे तुम मर गए तो मैं सारी उम्र यूं ही दरिया में पड़ी रहूंगी और मेरी उम्र तो बर्बाद हो जाएगी। तुम ये तो बताओ कि तुम्हारी जान किस चीज में है। जब वो बताएगा तो तुम मुझे बता देना, तो मैं उसके बताए हुए पते पर जाकर उसकी जान निकाल दूंगा। तो उस औरत ने कहा, अच्छा। दोस्तों, इतने में एक बार फिर से आंधी आई और बड़ी बड़ी खौफनाक आवाजें आने लगीं। उस लड़के ने जल्दी से औरत का सर काट कर उसी तरह पहले की तरह रख दिया। फिर वो मक्खी बनकर उसके पलंग के नीचे बैठ गया। जब वो जिन्न आया और वो कहने लगा, आज मुझे फिर से यहाँ किसी आदमजात की बू आ रही है, ये मेरा वहम नहीं हो सकता।
تو وہ عورت کہنے لگی یہ آپ کا وہم ہی ہے، یہاں پر کوئی آدمی نہیں ہے، آؤ بیٹھو کھانا کھاتے ہیں۔ دوستو کھانا کھانے کے بعد وہ دونوں ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے۔ پھر وہ عورت کہنے لگی اچھے میاں اگر خدا نہ کرے تم مر جاؤ تو میں اس طرح ہی پڑی رہ جاؤں گی، میری تو ساری عمر برباد ہو جائے گی۔ اچھا یہ تو بتاؤ تمہاری جان کس چیز میں ہے؟ دوستو وہ دیو کہنے لگا مجھے کون مار سکتا ہے، کون میری جان کا دشمن ہے، میری جان بڑی مشکل جگہ میں ہے، مجال ہے کہ کوئی وہاں تک پہنچ سکے۔ وہ عورت کہنے لگی اچھا بتاؤ تو صحیح تمہاری جان کس چیز کے اندر ہے؟ تو وہ جن کہنے لگا یہاں سے 7 دریا پار ایک لہو کا دریا آتا ہے، اس دریا کے پار جا کر ایک درخت آتا ہے، اس درخت پر ایک طوطے کا پنجرا لٹکا ہوا ہے، اگر کوئی اس طوطے کو مار ڈالے گا تو پھر میں بھی مر جاؤں گا، لیکن ایسی جان جوکھوں کی جگہ پہنچنے کی ہمت آخر کس میں ہے؟ دوستو اس کے بعد وہ اور باتیں کرنے لگے۔ اس طرح سے دوبارہ اس نے عورت کے سر پر ہتھوڑا مارا اور عورت کا سر کاٹ کر وہاں سے چلا گیا۔ شہزادہ باہر نکلا اور کہنے لگا اچھا میں بھی جاتا ہوں اور دیو کی جان نکال کر آتا ہوں، پھر تم ضرور میرے ساتھ چلو گی نا؟ تو عورت کہنے لگی وہاں جانا بڑا مشکل ہے۔ تو وہ شہزادہ کہنے لگا میرا اللہ مالک ہے، وہی مجھے پار پہنچا دے گا۔ دوستو یہ کہہ کر اس نے عورت کے سر پر ہتھوڑا مارا، اسے پہلے والی حالت میں لٹا کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ شہزادہ دریا میں اللہ کا نام لے کر کود گیا، ہاتھ مارتا وہ 7 دریا پار کرتا ہوا خون کے دریا کے پاس جا پہنچا۔ دوستو جب اس نے خون کا دریا بھی پار کر لیا، اسے پار کرتے ہی وہاں پر ایک بہت بڑا درخت دکھائی دیا، وہاں پر ایک پنجرے میں ایک طوطا شور کر رہا تھا۔ دوستو طوطے کی آواز سے اتنی زور کی آندھی آئی کہ سارے درخت ہلنے لگے۔ دوستو شہزادے نے جلدی سے بھاگ کر طوطے کو پنجرے سے نکالا اور اس کی ٹانگیں کاٹ دیں۔ اس کے بعد اس نے طوطے کی گردن مروڑ دی۔ دوستو طوطے کا مرنا ہی تھا کہ دیو کی بہت موٹی اور لمبی لاش وہاں آن پڑی۔ اس نے دیو کے کان کاٹے، اس کی ناک کاٹ کر اس نے اپنے رومال میں باندھ لی اور وہ وہاں سے واپس چل پڑا۔ واپسی پر نہ تو وہ دریا تھے اور نہ ہی اتنا لمبا جنگل تھا۔ وہ بڑی جلدی ہی اس عورت کے پاس آ گیا اور عورت سے کہنے لگا اب چلو، اب تم آزاد ہو، تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ عورت کہنے لگی مجھے تو یقین ہی نہیں آتا کہ آخر تم نے اسے مار دیا ہے، کیا تم اس کے مرنے کی کوئی نشانی بھی لائے ہو؟ تو شہزادہ کہنے لگا ہاں میں اس کے کان اور ناک کاٹ کر لایا ہوں، یہ دیکھو اگر تمہیں مجھ پر یقین نہیں آ رہا۔ دوستو وہ عورت کہنے لگی ابھی ایک اور شرط باقی ہے، یہ جن میری بہن کو بھی اڑا کر لے گیا تھا اس کو بھی ہمیں چھڑانا ہے۔ شہزادہ کہتا ہے مجھے تو معلوم ہے وہ کہاں رہتی ہے، مجھے تو نہیں معلوم وہ کہاں رہتی ہے، تم مجھے اس کا پتہ بتا دو، میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ عورت بولی ٹھیک ہے۔ دوستو یہ کہہ کر وہ دونوں وہاں سے باہر نکلے اور چلتے چلتے اس عورت کی بہن کے پاس پہنچے۔ وہاں جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ اس کی بہن بے خبری سے سوئی پڑی ہے۔ عورت اس کے پاس پہنچی لیکن شہزادہ ایک جھونپڑی میں ٹھہرا رہا۔ وہ عورت اپنی بہن کو جگا کر کہنے لگی اٹھو بہن، تم ابھی تک سو رہی ہو۔ اس کی بہن بولی کیا کروں، جب تک وہ جن سوتا ہے تو میں بھی سوتی ہوں، وہ جن 6 مہینے سوتا ہے اور 6 مہینے جاگتا ہے، اس لیے میں بھی سو جاتی ہوں، لیکن تم میرے پاس کیسے آ گئیں؟ اس کی بہن نے اسے سارا قصہ سنایا کہ ایک شہزادہ جو کہ بڑا نیک دل تھا، اس نے مجھے دیو سے چھڑا دیا ہے اور وہ دیو اب مر گیا ہے، اب وہ شہزادہ تمہارے جن کو بھی مارنے آیا ہے، اب جب وہ جن تمہارے پاس آئے گا تو مجھ سے کہنا میاں اگر خدا نہ کرے مجھے کوئی سوتے وقت مار جائے تو میں کیا کروں گی؟ یہاں آس پاس تو کوئی آدمی بھی نہیں آتا جو مجھے یہاں سے نکال کر میرے باپ باپ کے پاس لے جائے، میں تو رو رو کر مر جاؤں گی، مجھے یہ تو بتا دو تمہاری جان کس چیز میں ہے؟ تو اس کی بہن نے کہا اچھا تم جلدی سے چلے جاؤ کیونکہ اب جن کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ دوستو وہ عورت واپس شہزادے کے پاس جھونپڑی میں آ گئی اور اس عورت کی بہن نے اپنی بہن کی بتائی ہوئی باتیں جب جن سے پوچھیں تو جن کہنے لگا میری جان بڑے عذابوں میں ہے، کسی کو اتنا حوصلہ نہیں کہ وہ وہاں پہنچ سکے، کئی پہاڑوں کے اوپر سے ایک جنگل آتا ہے، اس میں ایک بڑا اونچا کھجور کا درخت ہے، وہاں پر 2 گز نیچے ایک صندوق ہے،
اس کے بیچ میں ایک ڈبہ ہے، ڈبے کے بیچ میں ایک چھوٹی سی ڈبیا ہے اور اس ڈبیا میں ہی میری جان بند ہے۔ اگر کوئی اس ڈبیا کو توڑ ڈالے گا تو میں بھی مر جاؤں گا، لیکن اتنی جرات کس میں ہو سکتی ہے؟ دوستو تھوڑی دیر کے بعد وہ جن چلا گیا۔ وہ عورت اس کے پاس آئی تو اس نے سارا حال اپنی بہن کو بتا دیا۔ عورت نے جا کر شہزادے کو یہ ساری بات بتائی۔ شہزادہ کہنے لگا میں ابھی جاتا ہوں۔ دوستو شہزادہ وہاں سے اس جنگل میں پہنچا۔ دوستو شہزادے کو جلدی ہی وہ صندوق بھی مل گیا۔ شہزادے نے صندوق کے اندر سے وہ ڈبیا نکالی اور اسے فوراً توڑ دیا۔ اس کا توڑنا تھا کہ جن کی موت واقع ہو گئی اور اس کی بہن بھی آزاد ہو گئی۔ شہزادہ ان دونوں بہنوں کو آزاد کر کے ان دونوں کے محل لے آیا۔ وہاں پر پہنچ کر بادشاہ اپنی بیٹیوں کو دیکھ کر بڑا خوش ہوا۔ دوستو شہزادے نے پہلی والی شہزادی سے شادی کر لی اور اس کے بعد اس نے اپنی ماں کو بھی محل میں بلوا لیا۔ دوستو اس طرح وہ سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ پیارے دوستو اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔